सल्लल्लाहु अलैहि रसूल वसल्लम अलैका हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल सल्लम अलैका हबीब सुखन के शोर से कुछ कट के नात कहते हैं सुखन के शोर से कुछ कट के नात कहते हैं रिवायतों से जरा हट के नात कहते हैं रिवायतों से जरा हट के नात कहते हैं हसन के बैठ कर घर में खुदा के फजल से हम डट के नात कहते हैं खुदा के फजल से हम डट के नात कहते हैं यहां सारे मेरे मशरफ के बंदे यहां मौजूद इनकी इनके तवस्सुल से ये बात आगे इनकी सुभान अल्लाह होगी आपके भी दिल जगमगाएंगे हमें समझाया यही गया है मुझे कोई कहता है ना मनकबत पढ़ दे या नात भी पढ़या करो नात क्या है मनकबत क्या है मैनू कोई चलो ए ते सैयद ने ना जेडे गैरे सादात ने मेरे वर्गे कोई रूड़े कूड़े उन्होंने कोई कह दे जैन मियां तुसी सोहने लग रहे हो वक्ती तारीफ है उही बंदा मैनू कह दे ना कि जैन भाई तुहाडे बच्चे बड़े सोहने वो बंदा नहीं भुलदा उहदे नाल प्यार हो जांदा यार इन्हें मेरे बच्चों नूं प्यार किया इहदा मतलब हकीकी तारीफ नसब की तारीफ है क्योंकि नसब तो पता चलता जद कैसी सी ते ना थी है ना खुदा के फजल से हम डट के नात कहते हैं जुमला बड़ा है सुनिएगा कैसे फिर उस हुसैन पे सल्ले आला न हो कैसे फिर उस हुसैन पे सल्ले आला न हो जो ला नहीं कहे तो कभी ला इला ना हो जो ला नहीं कहे तो कभी ला इला ना हो रत्ती के भाव भी ना खरीदूं मैं वो किताब जिसमें अली के घर का कोई तज़किरा ना हो
کے بھاؤ بھی نہ خریدوں میں وہ کتاب جس میں علی کے گھر کا کوئی تذکرہ نہ ہو۔ خدا کے فضل سے ہم ڈٹ کے نعت کہتے ہیں۔ خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے۔ یہ سنا ہوا ہے جس نے ہاتھ بلند کر کے ذرا سبحان اللہ کہے۔ آپ کو ایک نیا تحفہ دینے جا رہا ہوں اسی زمین دیتے جو پلج تن کے وسیلے سے التجا نہ کرے۔ اللہ یا رسول اللہ التجا نہ کرے تو پھر کی کہنا ہے؟ سارے کہہ لو، موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں، موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں، اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دیں۔ موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں، بولو موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں، اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دیں۔ او جہاں کا قلندر بناتی ہے جو، کیسے ہم وہ نجف کی گلی چھوڑ دیں، کیسے ہم وہ نجف کی گلی چھوڑ دیں، بولو موت کے ڈر سے کیا میں تے فرنٹ لائن تے بہ کے کہہ رہے ہیں، تسی کیوں ڈر رہے ہو؟ سارے پڑھ لو، موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں، اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دیں۔ علی کے چاہنے والوں کی صف میں رہتا ہوں، سب میں رہتا ہوں، میں اپنے گھر میں بھی رہ کر نجف میں رہتا ہوں، تو کیسے ہم وہ نجف کی گلی چھوڑ دیں، موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں، بولو موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں۔ علی پہ بھونکنے والوں سے لاکھ بہتر ہیں، یہ سبحان اللہ۔ علی پہ بھونکنے والوں سے بہتر ہے، اندھیری رات میں سڑکوں پہ بھونکنے والے طیب صاحب مجھے فرما رہے تھے کہ ہماری خواہش تھی خالد اسنین صاحب کو بلانے کی، تو میں استاد محترم کا ایک شعر
جو وہ پڑھا کرتے تھے کیا آتی بھی کیسے چشم تغافل میں روشنی آنکھوں پہ اختلاف کے پردے پڑے رہے دروازہ شہر علم کا کھلتا رہا مگر کچھ لوگ جان بوجھ کے باہر کھڑے رہے اور ہم تو موت کے ڈر سے کیا ہمیں علی چھوڑ دے بولو موت کے ڈر سے کیا ہمیں علی چھوڑ دے علی کے چاہنے والوں کی سبحان اللہ بلکہ شعر سنو علی کا نام لینے پر جہاں سولی چڑھاتے ہیں علی کا نام لینے پر جہاں سولی چڑھاتے ہیں چلو یارو وہیں چل کر علی کا نام لیتے ہیں موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دے بولو موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دے جن کو اچھی نہیں لگتی ہیں علی کی باتیں برے لگتے ہیں موت کے ڈر سے یا خدا من کی جاگیر پہ ایقان کا پہرا کر دے بہرے عرفان نے بلایا اور بھی گہرا کر دے تو نے دی ہے نا علی بولنے والی یہ زباں جو علی سن نہیں سکتے انہیں بہرا کر دے کیونکہ ہم کہتے ہیں کہ موت کے ڈر سے کیا ہم علی نبی پر ہے حیدر کھڑا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے کوشش کیجئے گا ذرا ہمت کیجئے گا کوشش کیجئے گا کہ یہ جو اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے میرے ساتھ کہیے نہیں تو مجھے یہ نہ لگے کہ میں آپ کو کہہ رہا ہوں اس میں ناراض ہونے بات ہے مصطفیٰ نے وصی و اخی ہے کہا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے بابل میں نبی پر ہے حیدر کھڑا اس میں ناراض ہونے اپنا رنگ آخری دن علی کو جو پرچم ملا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے آخری دن علی کو جو پرچم ملا اس میں ناراض ہونے کف میں زہرا کہ آئے فقط مرتضی اس میں ناراض ہونے
کی کیا بات ہے کف میں زہرا کہ آئے فقط مرتضیٰ اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے صاحبان ہمیں لوگ جو مرضی کہیں ہمارا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے داتا حضور کی بارگاہ میں بیٹھا تھا تو وہاں داتا حضور کی جالیوں کے اوپر چہرے کی طرف ایک شعر لکھا ہوا ہے اوپر بالکل بو بکر ہم چکابہ عمر در طواف عثمان آب زمزم علی حج اکبر است تو اس میں میں نے شعر لکھا شان فاروق و عثمان بھی ہے ورا پر ہے صدیق کا ان سے رتبہ جدا ان کو رب نے قرآن میں جو صاحب کہا اس میں ناراض کبو نا سبحان اچھا یقین منو اسی اہل بیت دی شان بیان کریے تے ناس بھی ٹولا کہندا ہے کہ راضی ہو گئے میں اے شعر فیس بک تے پڑھتا تے راضی ٹولا کہندا ہے ناس بھی ہو گیا اسی جائیے تے جائیے کتھے لیکن اسی علی دے نال عشق علی کی کریے اس میں ناراض ہونے ہن تہاڈا ایمان میں ویکھنا ہے میرے ورگا ہے کہ نہیں بابا اے مرتضیٰ سوچے بلتے اسد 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 جس کے گھر میں رہا دیا زلتا ابد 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 گر خدا نے نکاح ان سے پڑھوا لیا اس میں ناراض ہوں کیا بات ہے گر خدا نے نکاح ان سے پڑھوا لیا میٹھی نصیحت قسم خدا دی اسی جڑے نہیں ماندے انہاں نوں وی کچھ نہیں کہندے لیکن سانو عشق ہے دین میٹھی نصیحت دین و ایمان کے ایمان کو کافر نہ کہو حرم حق کے نگہبان کو کافر نہ کہو اولیت ہے خدیجہ کی سبھی ماؤں میں کم سے کم ماں کے نکاح خان کو کافر نہ کہو گر خدا نے نکاح ان سے پڑھوا لیا شاہ جی کہہ رہے دوبارہ احباب کہہ رہے دین و ایمان کے ایمان کو کافر نہ کہو حرم حق کے نگہبان کو کافر نہ کہو اولیت ہے خدیجہ کی سبھی ماں میں کم سے کم ماں کے نکاح کان کو کافر نہ کہو اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے گر خدا نے نکاح ان سے پڑھوا لیا اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے گر خدا نے نکاح محمد و خدیجہ کا گر خدا نے نکاح ان سے پڑھوا لیا اللہ قرآن دا آغاز کرے الحمدللہ اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے خدا کے فضل سے ہم ڈٹ کے نعت کہتے ہیں
میرے ابو طالب اس لیے چھوڑ دیا ہے کہ جب یہ میں ذکر اب میں نعت پڑھنے لگا ہوں اس میں میں نے پورا کرنا ہے, اور آپ کا میں نے جوش دیکھنا ہے کہ تب کیا کرتے ہیں. کہیے نا سبحان اللہ. طیب صاحب کا یہ حکم ہے, اس کلام کا میں پڑھنے لگا ہوں. ابھی اسماعیل شاہ جی ہم سارے اکٹھے تھے تو انہوں نے بھی حکم کیا تو میں سنا کے آیا ہوں. وہی طیب بھائی کہتے ہیں کہ یہ سنانا ہے. محبت کے ساتھ جاگے بیٹھے ہو, سبحان اللہ دی آواز. علماء نے دسیا جنت چ درخت لگتا ہے, ایتھے کہی جاندے ہو مولا میرا بھی گھر ہوئے, اتنے ایک سبحان اللہ نہ میرے رہا, ذرا سبحان اللہ کہہ دو. آؤ مل کے محبت دے نال تین شیر حسان المصطفیٰ دے نے, ایک شیر وچ میرا ہے, وہ میرا ہی وہ میرے والا ہے, ذرا سبحان اللہ. کرم رحمت عنایت ہو رہی ہے, کرم رحمت عنایت ہو رہی ہے کہ ہم جیسوں سے مدحت ہو رہی ہے, کہ ہم جیسوں سے مدحت ہو رہی ہے. رن میں تے جہاز دوڑ دے پھر اڑان پر دے, رن میں تے جہاز دوڑان والا ایک شیر پڑھنا تاکہ تو پتا چل جائے اگے اڑان کتنے جانے. میں کچھ دن سے مدینہ پاک میں ہوں, مجھے جینے کی عادت ہو رہی ہے, مجھے جینے کی عادت ہو. آئیے اب پرواز کا مدینہ سے نجف کی طرف سفر ہونے لگا ہے. کہ یہ سبحان اللہ, میری اب سے لے کر آخر تک کی حاضری چہروں والی حاضری ہے. میں نے چہرے دیکھنے ہیں تاکہ مجھے سرکار کی حدیث نظر آ سکے کہ کس کے چہرے مرجھا رہے ہیں اور کس کے مسکا رہے ہیں. کہیے نا سبحان اللہ. جلے ذکر علی سے جلنے والے, جلنے والے ہماری تو عبادت ہو رہی ہے. ہماری تو عبادت ہو رہی ہے. اس تو بڑا شعر ہے. دل مومن میں بغض آل احمد, مطلب امانت میں خیانت ہو رہی ہے, امانت میں خیانت. سارے پڑھ لو, امانت میں خیانت, یہ ضروری تو نہیں آگ سے جل جائے بشر, جلا دے تا ہے امانت میں. آب زمزم بھی نہ دھو پائے گا ایسے چہرے, آب زمزم بھی نہ دھو پائے گا
ایسے چہرے بغض حیدر کی سیاہی جنہیں کالا کر دے امانت میں خیانت ہو نہیں ہے امانت میں خیانت ہو نہیں ہے آگیا وہ شیر پہلا نام ہی ایسا ہے میں نے وہ پڑھنا ہے تو آپ نے سب نے سبحان اللہ کہنا ہے اگر چہرہ مرجھا گیا میرے مشرب کا نہ ہوا تو پھر یہی مطلب ہوگا نا خیانت ہو رہی ہے ابو طالب کہا کرتے تھے اکثر نبی سو جا حفاظت ہو رہی ہے نبی سو جا میں صدق کرا سکلے نے پیو بن کے پالیا سرور نو جدی شاہد کلدار نے جدے گھر نو بن کے آئیے او خلد برین دی سینے او کیوے کافر ہو سکتا جدے پتر دا پتر حسین نبی سو جا اللہ کرے آپ پہنچ جائیں میں کیا سنا رہا ہوں آپ پہنچ جائیں بچہ بچہ تیرا ہر عمر میں غالب نکلا یا رسول اللہ بچہ بچہ تیرا ہر عمر میں غالب نکلا جب پڑا وقت تو اصغر ابو طالب نکلا نبی سو جا حفاظت ہو کر یاد وہ شیب ابی طالب کا زمانہ جذبوں کے شراروں کو ہواؤں سے لڑانا وہ عزم و جلال رخ عمران کا فسانہ ہر رات محمد کو مصائب سے بچانا اس طور کا دنیا میں کوئی باپ دکھا دے جو موت کے بستر پہ بھی بیٹوں کو سلا دے نبی سو جا میرا دل ہے میرا دل ہے ذرا تاریخ کی جانب نکلتے ہیں ابو طالب سے جو چلتے ہیں ان کے پاس چلتے ہیں ذرا شیب ابی طالب چلو پھر مجھ کو بدلاؤ کبھی کافر رسالت کے لیے بستر بدلتے ہیں نبی سو جا مزہ لے رہے ہو تو کو سبحان اللہ ہاں اس طور کا دنیا میں کوئی باپ دکھا دے جو موت کے بستر پہ بھی بیٹوں کو سلا دے تیرا نصیب ہے ملا تو جینا بھول گیا سفر پسند رہا اور مدینہ بھول گیا ابو لہب کی وہ انگلی کا اٹھنا یاد رہا ابو تراب کے بابا کا سینہ بھول گیا
نبی سو جا نبی سو جا حفاظت کو سبحان اللہ ایمان و اسلام کے معنی کھولنے والے میری سن تجھ کو ایک نقطے کے پیچھے علم میں وافر کون کہے جس کے گھر میں ایک ہو حافظ سارے جائیں جنت میں جس کا سارا خلبہ ناطق اس کو کافر کون کہے نبی سو جا سب سے پہلے نعت کہی ابو طالب نے اس کی تضمین پر آگے حسان بن ثابت نے کہی حضرت بیان کر رہے تھے اللہ کریم ان کو سلامت رکھے اب آخر میں دل کر رہا ہے کہ جس کے صدقے اللہ نے سیدہ کے صدقے روٹیاں عطا کی وہی منقبت میں پیش کرتا ہوں اسی پاس ہی آپ کے سید ریاض شاہ جی کی بارگاہ میں پڑی تھی تو وہ جو منظر تھا اب ہر جگہ پڑھ رہا ہوں ایویں سننا ہے جویں نبی ورگا کوئی نہیں اویں علی ورگا بھی کوئی نہیں ہاتھ بلند کر کے ذرا سبحان اللہ کوئی پوچھ ہی لیندا جھلا کہ کی کہتا ہے تے کہنا جھلیا تیرے ورگا بھی دوجا کوئی نہیں میرے ورگا بھی دوجا کوئی نہیں ساڈے فنگر پرنٹ نال دا کسے دا فنگر پرنٹ ہی نہیں علی وری سانوں موت پہ جاندی ہے محبت نال کی کہ بخدا علی سبدا نہ ہوا نہ ہے نہ ہو گا بخدا علی سبدا بخدا علی سبدا نہ ہوا نہ ہے نہ ہوگا کیوں کوئی پھر حرم میں پیدا نہ ہوا سارے بولو کوئی پھر حرم میں پیدا نہ ہوا کوئی پھر شمس و قمر نجوم و تجلی علی کا ہے دیوار در دراڑ حقائق پہ غور کر معلوم ہو رہا ہے کہ اللہ علی کا ہے کوئی پھر حرم میں پیدا
گھر کی طرف دیکھ کر شاعر نے لکھا کہ یہ کبریائی پہ پردہ کبھی پڑا ہے بھلا، ولا کے کام نہ روکو ولی نہ آ جائے، اسی لیے تو دراڑے چھپائے ہیں تم نے، تمہیں یہ ڈر ہے کہ پھر سے علی نیا جائے، کوئی بھی حرم میں پیدا ہوا گا، کوئی بھی پیدا ہوا. اچھا میں تواڈے سارے تے کہہ رہا نعرہ تکبیر، نعرہ رسال، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، کوئی پھر ہاں. چار سال پہلے غالباً انڈیا نے پاکستان سے حملہ کیتا، ساڈے جہاں باز نے انہوں نے دو جہاز دے گئے، اس جہاں باز دا نام سی حسن، ایتھے سبحان اللہ حسن نام علی دے شہزادے دا. شاعر نے تخیل پیش کیتا، زوما نی گل کیتی کی کیتی، کہ وہی پرانی سی شامت بھلی نہ آ جائے، شجاعتوں کے جہاں کا جلی نہ آ جائے، خود علی نیا جائے، کوئی بھی حرم میں شیر سنیے، اس شیر پر بھی ہر دوسرے دو مصرے ہیں، ان پر سبحان اللہ آپ نے کہنی ہے کیا، کہ دلہا خدا کے گھر کا، دلہن نبی کے گھر کی، ارے دنیا میں ایسا رشتہ نہ ہوا، اے ہن تہاڈا ٹیسٹ آ گیا، سچی گل ہے، ہمت والی گل ہوندی ہے، کوئی نہیں کرتا، لیکن میں ہر ہوں یہ جدوں پڑھنا ہوندا میں شیر تو بغیر پڑھتا نہیں، کہ زہرا پہ بھونک کرو کرو، جتنا ہوا ہے رسوا، زہرا پہ بھونک کرو جتنا ہوا ہے رسوا، ارے اتنا تو کوئی رسوا نہ ہوا. منسوب کرے زہرا سے جو قول خطا کا، منسوب کرے زہرا سے جو قول خطا کا، وہ ابن خطا، ابن خطا، ابن خطا ہے، اتنا تو کوئی رسوا نہ ہوا تو کوئی رسوا نہ ہوا. علی سے کر کے عداوت، نمک حرام نہ بن، اتنا تو کوئی رسوا کافر، لے
याद रखना क्या मेरे इमरान का खसारा ना हुआ। अबू तालिब अच्छा मेरा दिल कर रहा है वजीफा करिए। अबू तालिब अबू तालिब की बातों को किताबों से निकाला है, किसी की आम बातों को बहुत तूने उछाला है। जमाना बन गया हाजी जो रोजा चूम लेने से, उसी रोजे के मालिक को अबू तालिब ने पाला है। इमरान का खसारा हुआ। तू जाली चुम चुम हाजी है, तू जाली चुम चुम हाजी है, जिस चक के पालिया काफरे इमरान का खसारा ना हुआ। अच्छा इतों ही मेरा दिल कर रहा है कि मैं अली दे पुत्र का भी जिक्र करा ना, है बड़ा वायरल हो गया इतने भी, वेखा ना किन्ने किन्ने सुने है। गाजी अब्बास पाक दे नाते हाथ किन्ने बुलंद करना है। अल्लाह की कसमें ताड़ी खातर उन्हें बाजू कटाए, उन्हें ताड़ी जिम्मेदारी बन दी है। कि में सुन दे हो एक शोर है अब्बास है अब्बास, दरिया पे जो पहुंचाए सदुल्लाह का प्यारा ललकार के फिर फौज को गाजी ये पुकारा। तुम सब यही कहते थे कि दरिया है हमारा, अब देखो कि दरिया है हमारा के तुम्हारा। लो छीन लो ये हम है, ये कब्जा है हमारा, दरिया है हमारा, दरिया है हमारा। अब्बास का नारा है अलमदार का नारा, दरिया है हमारा, दरिया है हमारा। बोलो अब्बास है अलमदार, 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 अब्बास है अलमदार, अलमदार, अलमदार। अब्बास तू कितना नसीबों वाला है, तुझे हुसैन की बहनों ने मिलके पाला है। दरिया है हमारा, दरिया है हमारा, दरिया है हमारा। गाजी पाक अपना तारुफ क्या करवाते हैं, बाहों में पला हूँ मैं, फातिमा जहरा की दुआओं का सिला हूँ। अब्बास मेरा नाम अलमदार वफा हूँ, ये नाम नसब है, ये नाम नसब है, मेरी किस्मत का सितारा। दरिया है हमारा, दरिया है हमारा। अब्बास का नारा है अलमदार का नारा। दरिया है हमारा। आखिरी से माँ कबल शेर, दो शेर हैं, हाजरी मुकम्मल। गाजी पाक कहते हैं मैं अशअले बेबाक का आदि हूँ प्यारे, मैं क्या मेरा घोड़ा ही करे टुकड़े तुम्हारे। एक बार इज्न दे हमें आका जो हमारे, तुम क्या तुम्हें मिल पाए ना शजरा भी तुम्हारा। दरिया है हमारा, दरिया है हमारा।
تم کیا تمہیں مل پائے نا شجرا بھی تمہارا دریا ہے ہمارا یزیدی فوج سے پوچھو کہ پھر انجام کیا ہوتا سکینہ مشک کے بدلے اگر تلوار دے دیتی دریا ہے ہمارا دریا ہے ہمارا آخری شعر آخری شعر آخری شعر میری حاضری مکمل ہے آخری شعر ہے اور میری پوری حاضری ایک پلڑے میں رکھ دو خدا کی قسم یہ جو شعر میں پڑھنے لگا ہوں یہ بھاری ہے اس میں ساری نمائندگی ہوتی ہے اہل بیت کی غازی پاک لانتیاں نو ویکھ کے کہہ رہے ہیں کہ یہ تخت یہ شاہی ارے ہم کو نہ دکھاؤ یہ شان یہ شوکت ہمیں ہرگز نہ سکھاؤ یہ دولت ہمیں بالکل نہ جتاؤ تم جس پہ اکڑتے تم جس پہ اکڑتے ہو وہ صدقہ ہے ہمارا جس پہ اکڑتے تم جس پہ اکڑتے ہو وہ صدقہ ہے ہمارا دریا ہے ہمارا دریا ہے ہمارا میں مائک رکھ رہا ہوں آپ کی ذمہ داری ہے آپ یہ اینڈ کیسے سنتے ہیں میں مائک رکھ دینا ایسے ہی عباس ایسے گھر کے اجالے کا نام ہے جس گھر کا بچہ بچہ علیہ السلام حیدر